لو جی وسیم اکرم دا انٹرویو تسا سنا بہت مہربانی کہ بہت شکریہ کہ بہت ہٹ جا رہا بڑا پاپولر جا رہا تسی فرمائش کر رہے سو کہ محمد عامر نو بھی اسی پنجابی بولدا سننا چاہنے ہاں تے انہاں نال پنجابی وچ گفتگو ہوئے گی اور کوشش کران گے کہ آخری ایک دو سوال انہاں کی اسی پوٹھواری وچ بھی پوچھئے تاکہ اوتھے تے لوگ بھی خوش ہو جاون عامر ردم جڑا ہے وہ کولی نوٹ کرن تو بعد واپس نہیں آ رہا کتے چلا گیا یار دیکھو یہ کرکٹ ہے اور کرکٹ جہاں ہوتا ہے آئی تھنک لوگوں کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ کرکٹ ایک ٹائم آتا ہے کہ تھی آپ کو پرفارم نہیں ہوتا ہر چیز ٹرائی کرتے ہو وہ مینٹلی تھی مے بی ٹائڈ بھی ہو جاتے ہو تو فزیکلی بھی ریسٹ چاہیے ہوتا ہے اور کچھ تمہیں بیک ٹو بیسکس جانا پہنتا ہے اور ایک کرکٹ کا حصہ ہے تمہیں پتا کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ تمہیں فل ٹاس سے بھی وکٹ مل جاتی ہے کئی دفعہ ہوتا ہے کہ تھی اچھی بولنگ کر رہے ہوتے تمہیں وکٹ نہیں ملتی یہ تو کرکٹ کا حصہ ہے اور آئی تھنک یہ سنوں ایز اے پروفیشنل تو آئی تھنک پینک نہیں ہونا چاہیے کہ تھی بیک دیکھو میں ڈومیسٹک چاہیا تو اپنا وہ دوبارہ اپنے ردم تو یہی ہوتا ہے ڈومیسٹک اور کس واسطے ہوتی ہے کہ تمہیں اگر لگتا ہے کہ تھوڑا ردم نہیں آ رہا تو الحمد للہ ہوں ٹھیک جا رہا ہے کم تو کدو تک ٹیم چ واپسی کی امید کرتے ہو دیکھو میں ایز اے کرکٹر تو ہر بندہ یہی چاہتا کہ میں کل نہیں اج ہی پاکستان ٹیم سے جاؤں لیکن الحمد للہ آ کے میں دو تین میچ کھیلے ڈومیسٹک دے اور اچھا جا رہا ہوں ماشاء اللہ میں مینٹلی بھی تھوڑا ریلیکس ہاں اور جدو پھر تھوڑے کو پرفارمنس ہوتی ہے تھوڑا کانفیڈینس واپس آنا شروع ہو جاتا ہے باقی دیکھو اللہ بہتر کرے تھوڑی ردم بھی اپنی جگہ پرفارمنس بھی اپنی جگہ مگر سب تو زیادہ جڑے کیچ ڈراپ ہوں وہ بھی امر کی بال سے ہوں امر بھی پتا ہے امر یہ دسو کہ پاکستان سپر لیگ کے اٹھ میچ جڑے نے وہ پاکستان ہو رہے ہیں ایک تھوڑے کرکٹرس لئی شائقین کرکٹ لئی اور پاکستان دی کرکٹ لئی کتنا بہتر ہوئے گا یار دیکھو ایز اے پاکستانی تو اسی چاہتے ہی ہاں کہ پی ایس ایل ہونی پاکستان چ چاہیے کہ وہ مزہ جڑا ہے وہ سب تو زیادہ جڑا اگر انجوائے کرے گی تو پاکستانی پبلک نوں کرنا چاہیے کیونکہ ڈیزرو کرتے ہیں اور ایز اے نیشن وہ کرکٹ نوں لو بھی کرتے ہیں ایز اے کرکٹر اسی چاہتے کہ اسی اپنی عوام دے سامنے کھیڈیے اور اللہ کرے کہ ساری دعا ہے کہ بہت جلدی پورا پی ایس ایل پاکستان چ ہوئے تے ٹی ٹین لیگ دی بھی اجازت مل گئی تے جڑے کھلاڑیوں نے تسی اس چیز دے حق جڑے کھلاڑی پول چ نہیں پنجی چ انہاں تو علاوہ جڑے کھلاڑی نے انہاں نو دنیا دی دیگر لیگز کھیڈن دی اجازت ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے دیکھو اگر ایز اے کرکٹر دیکھو تو جس طرح تسی اپنی گل دا آپ ہی جواب دیتا کہ اگر وہ نہیں کھیل رہے پاکستان ٹیم نو ریپرزینٹ نہیں کر رہے کیونکہ بریڈ اینڈ بٹر ہے کرکٹر اور کوئی بھی کرکٹر ہوندا ہے اودی جڑا کار دا سسٹم فیملی سسٹم انہیں بہت اور فائنینشل بڑے سسٹم ہوندے نے آئی تھنک اگر وہ انہاں دا اچھے طریقے نال رسک کمانا چاہتے ہیں تو انہوں نے بالکل کھیڑنا چاہیے اور ہر بندے کا اپنا رسک ہے بریڈ اینڈ بٹر ہے اگر وہ واقعی جس طرح تھی کیا کہ وہ سسٹم نہیں ہے حصہ نہیں ہے تو آئی تھنک وہ پی سی بی اس چیز کا خیال بھی رکھ رہا ہے این او سی بھی دیتا بھی ہے تو آئی تھنک وچ از گڈ لو جی کیونکہ مصباح لگتا میں پنجابی چ کیتا سی تے میاں والی دے لوگ ناراض ہو گئے سن جی ساڈی زبان چ نہیں کیتا آخری دو سوال جی میں پٹھواری چ کرساں میں جڑی ٹٹی بھجی بول سن تے بول سن عامر ٹھیک بول سی عامر اے دسو کہ تسی کی سمجھدے ہو کہ محمد عامر دی جڑی کرکٹ کتنی باقی رہ گئی ہے دیکھو جی تھی ایز اے کرکٹر تو کوئی پیشن گوئی تو نہیں کری سکنے کہ کتنی کرکٹر ہے ہاں فاسٹ بالر نے لائف بڑی کم ہونی لیکن الحمد للہ خصوصاً کھبے دی کھبے دی بھی لیکن ہے کہ جتنی ہوں کرکٹ ہوئی گئی دیکھا تو سکے باڈی کی سپر فٹ رہنا بڑا ضروری ہونا اور ریکوری بڑی ضروری ہے لیکن فاسٹ بالر نے لائف ویسے ہی بڑی کٹ ہونی لیکن الحمد للہ اگر اللہ صحت دیتی تو چھ تو سات سال کرکٹ ہے اچھا ایک گل دسو اسی ایشیا کپ چینج لگ رہے سن اسی کسے اسا کی کچھ بھی نہیں تے ہن آسٹریلیا نو اسی سمجھ رہے کہ آسٹریلیا کچھ بھی نہیں اے کی چکر ہے دیکھو میں وہی گل کی تھی کہ ایز اے پروفیشنل تو سانوں پتہ ہونا لیکن عوام واسطے یہی ہے کہ دیکھو کرکٹر چ کرکٹر واسطے اور کرکٹ چ دن ہسنے کہ کئی دفعہ تو سن کو پرفارم نہیں ہونا کہ الٹی چیزاں سیدھی ہونی اور سیدھی چیزاں الٹیاں ہونا شروع ہو جانیاں کرکٹ ہے اور یہی ٹیم ہے کہ جنہیں چیمپئن ٹرافی بھی جیتی ہے یہی ٹیم ہے جڑی نمبر T21 ہے یہی ٹیم ہے جڑی ٹیسٹ میچ بھی جیتی ہے انگلینڈ اور کئی دفعہ ایسا ہر ڈے تو سن ڈے نہیں ہونا کئی دفعہ کچھ چیزاں اس طرح ہو جانی کہ کچھ پلیئر پرفارم نہیں کری سکنے کیونکہ اس نے میں اپنا بھی آخ ہی سکنا کہ میرے کو نہیں ہویا پھر فخر تھوڑا ٹرمپ کارڈ سی اس طرح وہ ڈلیور نہیں کری سکیا تو یہ ٹیم کا حصہ ہونا تو چیزاں ڈلیور کر دیکھو لڑکے ڈلیور کر رہے ہیں اور کمبینیشن نہ لسنا تو ہوں لڑکے پرفارم بھی کر رہے ہیں تو دیکھ لو ٹیم کی پرفارمنس بھی الگ ہوئی جانی لیکن کیونکہ ایشیا کپ میں دیکھا سی جڑا ایز اے کرکٹر میں دیکھا تو دکھ بھی ہوا کہ ٹیم کرٹکس بہت ہوئے ہیں حالانکہ وہی پلیئر نے کہ جدو دیکھو میں
ਅਗਰ ਮੈਂ ਕ੍ਰਿਕਟਰ ਐਜ਼ ਅ ਕ੍ਰਿਕਟਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਮੈਂ ਅਗਰ ਜਦੋਂ ਚੰਗਾ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ, ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਇਸ ਟੀਮ ਕੀ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਹੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਏਗੀ ਜਦੋਂ ਇਹ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਸਕਣ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿੱਗੀ ਹੋਵੇ ਉੱਥੋਂ ਸਪੋਰਟ ਕਰੋ ਤਾਂ ਪਲੇਅਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਰਾ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨਲ ਕੋਨਫੀਡੈਂਸ ਹੱਸਣਾ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਟੀਮ ਦੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ। ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਆਮਿਰ ਟੈਸਟ ਕ੍ਰਿਕਟ ਤੋਂ ਨਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਸ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸਦਾਕਤ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਅਗਰ ਦੇਖਾਂ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਬੋਡੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮੈਂ ਦੇਖਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤਿੰਨੋਂ ਫੋਰਮੈਟ ਖੇਲਦਾ ਵਾਂ, ਔਰ ਇੱਕ ਪਲੇਅਰ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਬੋਡੀ ਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਮੈਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਇਸ ਬਰਡਨ ਨੂੰ ਟੇਕ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਹਾਂ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਟੇਕ ਤਦ ਤੱਕ ਕਰਾਂਗਾ, ਜਦੋਂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਛੁਪ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ, ਸਭ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੱਸਾਂਗਾ ਕਿ ਹਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖੇਲਦਾ। ਸ਼ੁਭ ਮਲਿਕ ਅੰਗਰ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਐਲਾਨ ਕਰਸਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਮੈਂ ਟੈਸਟ ਕਣ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਚਿਆ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ, ਸੰਘਿਆ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ, ਆਬਾਦ ਰਹੋ। ਗੱਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੀਆਂ ਜੀ, ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਵੀ ਸੁਣੀਆਂ, ਪਠੋਹਾਰੀ 'ਚ ਵੀ ਸੁਣੀਆਂ, ਹੈ ਦੋਵੇਂ ਪੰਜਾਬੀ ਮਗਰ ਜ਼ਾਇਕੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਨੇ। ਪਠੋਹਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਬੜੀ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਲੱਗੀ, ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਗਾ ਇਹਦਾ ਇੰਟਰਵਿਊ। ਆਫਤਾਬ ਅਹਿਮਦ ਤਾਬੀ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।